ابو داؤد شریف جلد ایک صفحہ نمبر 34 کے حوالے سے ایک حدیث سے مبارکہ آپ تمام لوگوں کی نظر کرتا ہوں کہ جس میں حضور تاجدار مدینہ سرور قلب حسینہ امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس گھر میں تصویر ہو، جس گھر میں کتا ہو اور جس گھر میں ناپاک ہو، مرد یا عورت، احتلام کی وجہ سے یا ہم بستر ہونے کی وجہ سے، جب تک یہ تین چیزیں اس گھر میں موجود رہیں گی تو اس کا بڑا نقصان یہ ہے اس گھر کا کہ اس گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ جس گھر میں تصویر نہ ہو، کتا نہ ہو اور جس گھر میں لوگ پاک ہوں، غسل فرض ہوا، فل فور غسل کر لیتے ہیں، اپنے آپ کو پاک کر لیتے ہیں، تو اس گھر میں رحمت کے فرشتے آتے جاتے رہتے ہیں، اس گھر میں رحمت والے فرشتوں کا بسیرا ہوتا ہے اور اس گھر میں میرے رب کی رحمتیں اور میرے رب کی برکتیں نازل ہوتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔